کہ مدرسے کا کام عمدگی سے چالو ہے. ہاں یہ جملہ بہت اہم ہے، اس کے اوپر انڈر لائن کر دے. اوپر انڈر لائن کر دوں اور کیا، نیچے کرے گا؟ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اوپر انڈر لائن. ہاں مدرسے کا کام عمدگی سے چالو ہے. ہاں اوپر انڈر لائن، اوپر انڈر لائن. مگر چھ ماہ سے تنخواہ نہ ملنے کے سبب مدرسے کو شاگردوں کا قرضہ ہو گیا ہے. ارے کون؟ اجی اپنا چراغ شاہ بول صاحب. چراغ شاہ؟ ہاں. ارے وہ تو الیکشن کی آواز ہے دیوانے. چراغ شاہ زندہ باد، چراغ شاہ زندہ باد. پاکستان کے چراغ شاہ، ہندوستان کے بتی سنگھ، دونوں زندہ باد. ارے مصیبت ہماری تمہاری ہے کمبختو. ارے کون کمبخت ہے یہ؟ ارے آپ کا شاگرد چراغ شاہ پکار رہا ہے مولوی صاحب. ہاں اچھا، چراغ شاہ نے میری شاگردی قبول کر لی؟ نہ بڈے کو پتا ہی نہیں. میں پہلے ہی کہتا تھا کہ بابا اگر وزیر بننا ہے تو کم سے کم دستخط کرنا سیکھ لے. لیکن مولوی صاحب وہ تو کہہ رہا تھا کہ آپ کے میں مہر بنوا لوں گا مہر. ہاں حکومت کے کام تو مہر سے بھی چل سکتے ہیں، لیکن منتخب ہونے کے بعد دوسروں کی لکھی ہوئی تقریر کو خود پڑھنا پڑتا ہے، نہیں تو پبلک پہچان کے نعرے لگا دیتی. کیا باہر کھڑا کھڑا مجھا مجھا کر رہا ہے؟ چکو چکو اپنے چکو ہے بھائی. ارے کیا بات ہے چکو بیٹے، آج اتنے دنوں کے بعد مدرسے آیا ہے اور وہ بھی بغیر کتابوں کے، اور ہاتھ میں یہ کمچی کیوں ہے بیٹے؟ وہ کمچی نہیں ہوئے گا تو اور کیا ہوئے گا، قرضہ لے کے دو مہینہ ہو گئی ہے، دینے کا نام نہیں لیتی ہے. کمچی نہیں ہوئے گا تو اور کیا ہوئے گا مولوی صاحب؟ یہ کمچی ہوتی ہے بری چیز ہے، اس سے تو بڑے بڑے شیر بھی بھاگتے ہیں. ارے چگو میں نے تجھ سے 20 روپے ادھار لیے تھے، 10 روپے تو واپس کر چکا ہوں. باقی 10 کا کیا ہوئے گا؟ باقی 10 کا کیا ہوئے گا؟ ارے جب حکومت نے ہماری گرانٹ آدھی کر دی ہے تو میں تیرے پورے پیسے کیسے دے سکتا ہوں؟ اس پہ تو استاد کو خمچی دکھاتا، مدرسے کو خمچی دکھاتا. ہمت ہے تو کچھ اوپر دکھا، اوپر دکھائیں گا، اوپر بھی دکھائیں گا. ارے ارے کیوں بغاوت پہ تلا ہوا ہے چکو؟ اب آیا ہے تو بیٹھ، آج ایک نیا سبق پڑھاؤں. ارے وکٹوریا کہاں چھوڑا تیرا گھوڑا، میری جگی کھا رہا. بھاگ بھاگ. مولوی صاحب مان گئے، مولوی صاحب آپ کو مان گئے، آپ کو مان گئے مولوی صاحب. کیا بات ہے کیا بات ہے، میں نے کوئی کارنامہ کیا ہے؟ جی بہت بڑا کارنامہ. اجی سنتی ہو، میں نے ایک کارنامہ کیا ہے. ذرا زور سے بولو، بچے کا ماموں بھی آیا ہوا ہے. ہاں تو کیا کارنامہ کیا میں نے؟ باجی قرض خواہ کو بھگانے کی ترکیب کچھ آپ ہی کو آتی ہے. کمبخت کہیں کہ کمبختوں نے قرض لینا بھی مشکل کر دیا. ارے بابا میں تو ایک غریب آدمی ہوں، میں قرض لیا تو کیا ہوا، آج کل تو بڑی بڑی حکومتیں قرض لیتی ہیں. ہاں 6 ماہ سے تنخواہ نہ ملنے کے سبب مدرسے کو شاگردوں کا قرضہ ہو گیا ہے. اور اب تو نوبت یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ شاگرد استاد کو خمچی دکھانے لگے. خمچی دکھانے لگے ہیں. ارے ارے کاٹ کاٹ کاٹ. ارے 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 جملہ کاٹنے کو کہا تھا، ارے اظہار بند کاٹ دیا. ارے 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 کمبات. ارے ارے رکھ دو بیٹے، رکھ دو بیٹے، رکھ دو بیٹے، رکھ دو. یہ ڈھیر ہتھیار ہے نا، ان کا کھیل اچھا نہیں ہوتا بیٹے. نہیں بیٹے ہاتھ وات کٹ جائے گا نا. رکھ دو بیٹے، رکھ دو، خون نکل جائے گا. دیکھو رکھ دو، دیکھو خلیفہ نے رکھ دیا ہے، آپ بھی رکھ دیجیے.
رکھو بیٹے یہ تیز ہتھیار ہے، اس کا کھیل اچھا نہیں ہوتا، ہار کر جائے گا نا. رکھو بیٹے رکھو، رکھو بیٹے رکھو. کہیں گے کوئی پنچی دکھا رہا، کوئی کینچی دکھا رہا، کوئی چھرا دکھا رہا. مدرسے تعلیم بالغان کیا ہوا، اچھی خاصی اس پاکستان کی اسمبلی ہو گئی. چلا گیا بڑھ شاگردوں کا قرضہ ہو گیا ہے، بس یہی تک لکھائے تھے. تو آگے لے بولیے جناب والا. جناب والا ارے کم ارے بابا عاجزی سے لکھ، بابا عاجزی سے لکھ. مجھے 6 مہینے سے تنخواہ نہیں ملی ہے نا، عاجزی سے لکھو بیٹے، عاجزی سے لکھو چاند، عاجزی سے لکھو بیٹے. جناب والا، جناب والا ارے رو رہا ہے کیوں؟ آج سے لکھ رہا ہوں مولوی صاحب، آج سے لکھ رہا ہوں. لکھو بیٹے لکھو، میری آج کی قربان بیٹے لکھو لکھو. جناب والا، جناب والا گزشتہ سال، گزشتہ سال آپ کے رحم و کرم سے، آپ کے رحم و کرم سے ازراہ مرحمت، ازراہ مرمت مرمت نہیں مرحمت، مرحمت مرحمت ازراہ مرحمت، ازراہ مرحمت، ازراہ مرحمت مدرسہ تعلیم بالغان کے لیے، مدرسہ تعلیم بالغان کے لیے ایک دری، ایک دری، ایک چھڑی، ایک چھڑی، ایک چھڑی، ایک چھڑی، ایک چھڑی، ایک بلاک بورڈ، ایک بلاک بورڈ، ایک لکڑی کا صندوق، ایک لکڑی کا صندوق. او قابلیت دیکھ رہے، صندوق سے، صندوق جو ہے وہ سواد سے لکھنے چاہتا ہے. صندوق سواد سے ارے وہ ساگوان کا ہے نا. میں بھی ہمیشہ سے یہی غلطی کرتا آیا تھا. کون سی؟ یہی کہ ساگوان کا صندوق، میں بھی غلطی کرتا آیا تھا. وہ خدا سلامت رکھے، ایک دن انسپکٹر آف اسکول معائنے کے لیے تشریف لائے تو میری یہ غلطی درست کی اور کہا ساگوان کا صندوق سین سے لکھنا چاہیے. ساگوان کا صندوق سین سے اور شیشم کا شیشم. کیوں شیشم کا سین سے نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے، جو انسپکٹر صاحب چاہے وہی ہو سکتا. ایک لکڑی کا سین سے صندوق، صندوق وہ نیز، انیس ارے انیس بیس نہیں بابا، وہ نیز. ہاں وہ نیز. دیکھ حجام کو عقل ہے، تیرے کو عقل ہے. وہ نیز، ہاں وہ نیز تین گھڑے، وہ نیز تین گھڑے، موسمی اتحاد، موسمی اتحاد، تنظیم، تنظیم اور یقین محکم عطا کیے گئے تھے، اور یقین محکم عطا کیے گئے تھے. سو سو مدرسے کے ناہنجار طالب علموں نے، مدرسے کے ناہنجار طالب علموں نے آپس میں لڑ جھگڑ کر، آپس میں لڑ جھگڑ کر اتحاد کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں، اتحاد کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں. مردہ یہ اتحاد کے ٹکڑے ٹکڑے کتنے کیے ہیں؟ خود ہی توڑ کر پوچھ بھی رہا ہے. ارے تو گدو بندر کا تو نہیں ہے؟ مولوی صاحب میں باز بریلی کا ہوں، باز بریلی کا. مولوی صاحب میں تو باز بریلی کا ہوں، باز بریلی کا. کھاتے پاکستان کا، گاتے باز بریلی کا. آج جس کو دیکھو کوئی سندھی ہے، کوئی پنجابی ہے، کوئی پٹھان ہے، کوئی بلوچی ہے، ہر شخص اپنی دیڑھ عید کی مسجد الگ بنا رہا ہے. اور لائق شاگرد پوچھ رہے یہ اتحاد کے ٹکڑے ٹکڑے کس نے کیے مولوی صاحب؟ ارے ٹکڑے ٹکڑے تو تمہارے ہونے تھے کم وقت. جی
کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں. ہاں اتحاد کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں. تنظیم کا گلا غائب. گلا غائب اور پینجے میں سوراخ ہو گیا ہے. اور پینجے میں سوراخ ہو گیا ہے. غیر مولوی صاحب یہ اتحاد کے ٹکڑے ٹکڑے تو ہو گئے تھے پر یہ تنظیم کا گلا کس نے غائب کیا؟ مدرسے میں بیٹھ کے بھیڑی پی رہا. بجا بھیڑی بجا بجا. او ہو دیکھ رہے ادب ہو رہا مولوی صاحب سے بیڑی چھپا رہا. کمبک کہیں کہ آج شاگرد مدرسے میں بیٹھ کے بیڑی پیتے, چپراسی افسروں سے ماچس مانگتے, افسر رشوت لیتے, لیڈر قوم کو دھوکہ دیتے اور لائق شاگرد پوچھتے ہیں کہ تنظیم کا گلا کس نے غائب کیا؟ مولوی صاحب ارے گلے تو تمہارے غائب ہونے تھے کمبختو. ارے ارے ایک کے منہ سے نکلے. بجا بجا بیڑی بجا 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 بجا. دیکھا بجا دیکھا پوری بیڑی سو گیا کمبخت. چل رہا کتنی بیڑیاں یہاں رکھ رکھ. ایک بنڈن میں دو بیڑیاں. بیڑی بناتے بناتے ہماری یہ عمر ہو گئی. ہم کو گول پھرا رہا رکھ. ایک ہو آدھی رکھو. کمبخت کہیں کہ پہلے ہی کہا تھا آدھی آدھی کر لو. کمبخت کہیں کہ مدرسے میں بیٹھ کے بیڑیاں پیتے. آئے تنظیم کا گلا غائب, جیب میں سوراخ ہو گیا ہے. ارے نہیں تو نہیں تو ارے پیندے میں سوراخ ہو گیا. پیندے میں سوراخ ہو گیا ہے. ہاں لے دے کے لے دے کے ایک یقین محکم رہ گیا ہے. ایک یقین محکم رہ گیا ہے جس پہ کام چالو ہے. جس پہ کام چالو ہے. اگر اتحاد اور تنظیم سے اگر اتحاد تنظیم سے اب بھی سبق نہ لیا گیا اب بھی سبق نہ لیا گیا تو یہ قوم یقین محکم کا بھی وہی حشر کر دے گی. وہی حشر کرے گی کر دے گی کر دے گی. زیادہ کیا عرض کروں زیادہ کیا عرض کروں. ذرا سامنے آ ذرا سامنے آ. ذرا پیٹ کو جا ذرا پیٹ کو جا. ذرا سامنے آ ذرا پیٹ کھجا تیرا شکریہ کر دوں ادا. ایسے نہ تڑپ تو ایسے نہ مچل تیرا دم ہی نکل جائے نا. آئے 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 میرا دم نکالتا مار مار کے تیرا دم نکال دوں گا سمجھا. زیادہ زیادہ کیا عرض کروں. ہاں زیادہ کیا عرض کروں. ہاں جھوپڑی کی چھت سے گرد اور ٹھنڈی ہوائیں لہرا کے آئیں. تم ہو کہاں رت ہے جوان. ٹھنڈی ارے یہ ملباری مدرسے کے سامنے ہوٹل کیا کھولا ہے دن بھر ریکارڈ بجاتا رہا. ہاں جی ملباری کے ہوٹل کا ریکارڈ نہیں مولوی صاحب یہ آپ کا شاگرد شمشو گارا. شمشو شمشو گارا ارے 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 ارے